اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر رواں سال امریکی ویزے کے لیے پاکستانی شہریوں کی درخواستیں تمام ریکارڈ توڑ سکتی ہیں۔ امریکی حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق 2023 میں 107,183 پاکستانیوں کو امریکہ کے نان امیگریشن ویزے جاری کیے گئے۔ امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ 2023 میں سب سے زیادہ تعداد میں ویزے جاری کیے گئے اور رواں سال یہ تعداد مزید بڑھ سکتی ہے۔ امریکی سفارت خانے کے ذرائع کے مطابق امریکی سفارت خانے نے پاکستانیوں کے لیے ویزا اپوائنٹمنٹ کا وقت 440 روز سے کم کر کے 230 دن کر دیا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ رواں سال امریکی ویزے کے لیے پاکستانی شہریوں کی درخواستیں تمام ریکارڈ توڑ سکتی ہیں۔ امریکی حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق 2023 میں 107,183 پاکستانیوں کو امریکہ کے نان امیگریشن ویزے جاری کیے گئے۔ امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ 2023 میں سب سے زیادہ تعداد میں ویزے جاری کیے گئے اور رواں سال یہ تعداد مزید بڑھ سکتی ہے۔ امریکی سفارت خانے کے ذرائع کے مطابق امریکی سفارت خانے نے پاکستانیوں کے لیے ویزا اپوائنٹمنٹ کا وقت 440 روز سے کم کر کے 230 دن کر دیا ہے۔